बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूफ़ इस्तिफ़ाम में से हमज़ा हो गया और हल हो गया, मा हो गया, मन हो गया। अब यहाँ से मता के बारे में कुछ बयान कर रहे हैं। 5वां नंबर है मता। मता के जरिए युतलबु बिहा तायीनु ज़मानी माज़ियन काना और मुस्तक़बिल। मता इसके जरिए जो है ज़माने की तायीन मतलूब होती है, ज़माने की, चाहे वो ज़माना माजी हो या मुस्तक़बिल। जैसे मता जीता, मता तो ये माजी में हुआ, तो अब इसके जवाब में जो भी आएगा, चाहे वो ज़माने माजी में सहरन सुबह में आया, यानी मता जीता तुम कब आए, फिर सबा सुबह में आए, या फिर लैल रात में आए। जवाब में जो है माता जीता ये ज़माने माजी, ज़माने की तायीन मतलब होती है, चाहे वो ज़माने माजी हो या मुस्तक़बिल हो। तो मता जीता ये माजी है, मता तज़हबू तुम कब जाओगे। अब इसका जवाब चाहे जैसे बादा शहरिन एक महीने के बाद, या गदन कल जाऊंगा, यानी इस तरह से कुछ भी जवाब दे सकते हैं। तो मता के जरिए ज़माने की तायीन मतलब होती है, चाहे वो ज़माने माजी हो या ज़माने मुस्तक़बिल हो। जैसे मता जीता तुम कब आए, मता तदबु तुम कब जाओगे। तो जवाब में जिस हिसाब से जवाब देंगे, जिस तरह सवाल रहेगा उसी हिसाब से ज़माने में जवाब देंगे। यानी अय्यान युतलबु बिहा तायीनु ज़मानी मुस्तक़बिल खासन, ये सिर्फ जो है ज़माने मुस्तक़बिल की तायीन के लिए आता है। इसको ज़माने माजी में इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि किस लिए इस्तेमाल होता है, या ना सिर्फ ज़माने मुस्तक़बिल की तायीन के लिए, तायीन को मतलूब तलब किया जाता है इसके जरिए। और साथ ही साथ ये हौलनाकी की जगह में भी इस्तेमाल होता है। हौलनाकी या अजीम शान जगह, कोई चीज ऐसी चीज को बारे में पूछा जा रहा है जो हौलनाकी वाली है या काबिल ताज़ीम है, काबिल मोहतरम है, तो वहां पर भी इसका इस्तेमाल करते हैं, अय्यान का इस्तेमाल करते हैं अहमियत बताने के लिए कि जो आने वाली चीज है वो बड़ी अहम है। जैसे कि यसअलु अय्याना यौमुल क़ियामा, सवाल करता है कयामत का दिन कब आएगा, कयामत का दिन कब होगा। तो देखिए कयामत का दिन कब होगा, ये ज़माने मुस्तक़बिल के लिए आया है नहीं, और कयामत का दिन कब होगा, और साथ ही साथ जो कयामत के बारे में पूछा जा रहा है ये भी क्या है, हौलनाक चीज है, काबिल ताज़ीम भी है, कि ऐसी चीज है जिससे जो है लोगों के दिल दहल जाते हैं। कयामत का दिन कब होगा। तो साथ ही साथ ज़माने मुस्तक़बिल की तायीन के लिए आता है, और साथ ही साथ क्या होता है, ये अजीम या काबिल हौलनाक चीज की जगह में इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसके जरिए ऐसी चीज को पूछा जाता है ये तो काबिल मोहतरम होगी, बहुत अहमियत वाली, या काबिल हौलनाक वाली होगी। हो गया नहीं, क्योंकि कयामत के बारे में सवाल नहीं आता जो कि हौलनाकी वाली चीज है। वह कैफा युतलबु बिहा तायीनुल हाल, और कैफा के जरिए हालत की तायीन मतलूब होती है, हालत की तायीन मतलूब होती है। यानी कैसे, कैफा अंता तुम कैसे हो, यानी तो यहाँ पर यानी सेहत व मर्ज, कैफा अंता यानी तुम कैसे, बल्कि यहाँ पर कैफा अंता पूछेंगे, ये सिफातुल्लती अलैहा शय, जिस पर वो चीज सारित हो, सेहत और मर्ज के बारे में पूछ सकते हैं, यानी या फिर सवार होने की हालत आपकी कैसी है, या चलने की कैफानता, आप किस हालत में, मर्ज में या कैसे हैं, या कैफा जीता यानी आप कैसे आए। तो ये सवाल किसके बारे में होगा, राकिबन या माशियन के जरिए जवाब देंगे। कैफानता आप कैसे हैं, अना सही हूं, अना जय्यदुन, अना फी सेहती मैं सेहत में हूं, अना फिल मरदी मैं मरज में हूं। या इसके दो सवाल कर सकते हैं, कैफानता कैसे, आप कैसे हैं। तो ये एक तो ये हालत के बारे में पूछ सकते हैं, इसकी तबीयत के बारे में, और एक ऐसा हो सकता है कि कैफा के जरिए जीता फेल लिया है, कैसे आए आप। तो दो तरह के, अगर कैफानता लाएंगे तो वहां सवाल करेंगे हालत के, तबीयत के बारे में, और फेल लिया है इसके बाद, तो उसके बाद क्या हो जाएगा, आने की हालत कैसी है आपकी, सवार होने की हालत है या पैदल चलने की हालत है।
میں آ گیا نہیں. وَأَيْنَ يُطْلَبُ بِهَا تَعْيِينُ الْمَكَانِ، اور آئینہ اس کے ذریعے مکان کی تعین مطلوب ہوتی ہے. یعنی ذکر کے مکان، ظرف مکان کے ذریعے طلب کیا جاتا، مکان کی طلب کی جاتی ہے. جیسے آئینہ تذہبو، تم کہاں جاؤ گے، تو یہاں جو جواب میں چیز آئے گی وہ بھی کون سی آئے گی، مکان والی آئے گی. انا فی المسجد، میں مسجد جاؤں گا، مدرسہ، مسجد جامعہ، تو یہ کون سی چیز جواب میں دیں گے، وہ چیز جواب میں آئے گی جو بھی کیا ہے مکان سے. وہ آئینہ اس کے ذریعے مکان کی تعین مطلوب ہوتی ہے. جیسے کہ آئینہ تذہبو، تم کہاں جاؤ گے، تو جواب میں جو چیز آئے گی مکان سے تعلق رکھے گی، مسجد وغیرہ. وہ انا تکون بمانے کیفا، انا جو ہے کئی معنی کے لیے استعمال ہوتا ہے. انا بمانے کیفا بھی استعمال ہوتا ہے، اور انا بمانے من آئینہ بھی استعمال ہوتا ہے، انا متا کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. انا تکون بمانے کیفا، انا کیفا کے معنی میں بھی ہوتا ہے. جیسے کہ انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، یعنی اللہ اسے کیسے زندہ فرمائے گا، اللہ اس کے مرنے کے بعد. تو انا یہاں بمانے کیفا ہے، اور اس کی جو ہے جب انا کیفا کے معنی میں ہو تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے، فعل آیا کرتا ہے. کیا ہوتا ہے، فعل آیا کرتا ہے. ہاں، انا جب کیفا کے معنی میں ہو تو اس کے بعد فعل آتا ہے، اور انا جب من آئینہ کے معنی واقع ہو تو اس کے بعد فعل لانا وہ ضروری نہیں ہوتا ہے. سمجھے نہیں، انا کیفا کے معنی میں ہو تو وہاں پر اس کے بعد فعل آیا کرتا ہے. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں انا یحیی، فعل آ رہا ہے نہیں کیفا کے معنی میں، تو اس وقت اس کے بعد فعل آتا ہے. برخلاف کیفا، اس کے بعد فعل لانا واجب نہیں ہوتا. کیفا کے بعد فعل لانا واجب نہیں. جیسے کیفا انتا، فعل نہیں آیا، اسم آ گیا. کیفا جیتا، فعل بھی لا سکتے ہیں. لیکن جب انا کیفا کے معنی میں ہو تو وہاں اس کے بعد فعل آیا کرتا ہے. جیسے یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، یہ واقعہ حضرت عزیر علیہ السلام کا ہے کہ جب ایک بادشاہ نے ایک بستی کو پوری کو تباہ و برباد کر دیا، اور بخت نصر، اس میں اعراب بھی نہیں ہے، بخت نصر ہے، بخت نصر دو بھی پڑھ سکتے ہیں. ویسے بخت پڑھیں گے تو زیادہ بہتر ہے کیونکہ فارسی کا لفظ ہے تو بخت مانے نصیبہ ہوتا ہے، یعنی تو بخت نصر، بادشاہ نے بستی کو ہلاک کر دیا اور سارے یہودیوں کو تباہ و برباد کر دیا. تو حضرت عزیر علیہ السلام اس بستی کے پاس سے گزرے تو دیکھا کہ ساری بستی تباہ و برباد ہو چکی تھی. اتنی خوبصورت بستی، اس کی تباہی بربادی کو دیکھ کر کے آپ نے زبان سے اچانک یہ نکل گیا انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، اللہ اس کو کہ مرنے کے بعد یعنی اس کی تباہی کے بعد کیسے زندہ فرمائے گا. فاماتہ اللہ مئۃ عام، تو اللہ تعالیٰ ان کو 100 سال تک موت دے. اس کے بعد ان کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے 70 سال کے بعد جو ایک بادشاہ وہاں پر آیا، اس نے صحیح طریقے سے اس بستی کو پھر سے آباد کیا، اور اچھی طریقے سے بالکل شاد و آباد ہو گئی بستی. اور آپ صبح کے وقت نکلے تھے وہاں سے اپنا گدھا لے کر کے اور اپنا انگور کا شیرہ وغیرہ لے کر کے، تو آپ کے سامنے جو ہے وہ کیا ہے، آپ جو ہے 70 سال کے بعد بادشاہ نے اس کو صحیح طور پر تعمیر کیا شہر کو. 100 سال کے بعد جب آپ دوبارہ زندہ ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ آپ کتنا دن ٹھہرے، تو انہوں نے فرمایا ہم لبستو بعد یومن او بعد یوم، یعنی تھوڑا سا دن کا اکثر اتنا ٹھہرا میں، کیونکہ وہ صبح کے وقت آئے تھے اور عصر مغرب کے درمیان ان کو دوبارہ زندہ کیا گیا. تو وہ سوچے شاید میں دن کا تھوڑا حصہ ٹھہرا ہوں یہاں پر. اللہ نے فرمایا تم 100 سال ٹھہرے، دیکھو تم وانظر الی الحمار کیف ننشزها ثم نکسوه لحما، اپنے گدھے کی طرف دیکھو، ہم اس کو کیسے دیکھو ہڈیاں چڑھاتے ہیں، اس کو گوشت چڑھاتے ہیں. فوراً وہ گوشت جو سڑ چکا تھا گدھا ہوتا بالکل، اس کو فوراً ایک دم تیار ہو گیا، اس کی ہڈیاں گوشت چڑھا. پھر آپ نے اپنے شیرے کو دیکھا، وہ ابھی تک تو درست حالت میں تھا، انگور کا شیرہ وغیرہ. پھر اس کے بعد جب آپ ادھر قوم کی طرف آئے، دیکھا تو وہاں پر پوری شاد و آبادی تھی پوری وہاں پر، اور اس کے پورے شاد و آبادی کو دیکھ کر کے آپ نے کہا قال اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ میں جانتا ہوں اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. پھر اس کے بعد جب آپ اپنی بستی میں آئے تو اپنے گھر کے بارے میں پوچھنے لگے، تو پوچھے کیا عزیر کا گھر کہاں پر ہے، تو کوئی زمانہ بہت گزر چکا تھا، آپ کے جو ہے بیٹے پوتے بوڑھے ہو چکے تھے،
آپ کے بیٹے پوتے بوڑھے ہو چکے تھے سب، تو اب وہاں پر ایک بوڑھیا تھی جو اس زمانے میں نابینا ہو گئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ کہا عزیر کا تو زمانہ ہو گیا، وہ تو وصال ہوئے، تو کہا نہیں میں ہی عزیر ہوں. تو انہوں نے کہا نہیں عزیر وہ تھے، ان کی نشانی یہ تھی کہ وہ کسی نابینا کے اگر ہاتھ پھیرتے تھے تو بینا ہو جاتا تھا. تو کہا اچھا ٹھیک ہے، انہوں نے ہاتھ پھیرا تو فوراً بینا ہو گئی. تو